بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو ربنا اغفر لی پڑھنے کے فائدے بتاؤں گا. پیارے دوستو، یہ بہت ہی پیارا اور رب تعالیٰ کو پسندیدہ کلمات ہے. دوستو، جو بھی شخص یہ کلمات پڑھتا ہے وہ اللہ کا دوست بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرماتا ہے. یہ پیارا سا کلمات پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ اپنا دوست بنا لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے والدین کی کامل مغفرت اور بخشش فرماتا ہے. دوستو، آپ بھی میرے ساتھ یہ پیارے سے کلمات ضرور پڑھ لیں. ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اے ہمارے رب، میری مغفرت فرما، میرے والدین اور تمام مومنوں کی مغفرت فرما اس دن کے جس دن حساب قائم ہوگا. پیارے دوستو، یہ پیارے سے کلمات دوستوں میں شیئر بھی ضرور کریں اور خود بھی اس کو ضرور پڑھیں. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بار بار اس کلمات کو پڑھیں. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. دوستو، جو بھی شخص اس کلمات کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی کامل مغفرت فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنا دوست بنا لیتا ہے. دوستو، آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.